چھوٹا بندر جو مانتا تھا کہ وہ اڑ سکتا ہے۔ جنگل کے سب سے پرانے کپوک کے درخت میں وہ سوراخ تھا جس کے بارے میں بوڑھے جانور سرگوشیوں میں کہتے تھے کہ وہاں آخری پرواز کی چوڑی پڑی ہے۔ جس نے بھی اسے پہنا وہ آسمان کا مالک بن گیا، لیکن ایک شرط تھی، اگر دل میں ذرا سا بھی شک ہوا تو چوڑی پتھر بن جاتی اور پہننے والا ہمیشہ کے لیے گر کر مر جاتا۔ 1000 سال میں کوئی اسے چھو بھی نہ سکا۔ میکو وہ واحد بچہ تھا جو راتوں کو اس سوراخ کے سامنے بیٹھ کر روتا اور کہتا، میں ڈرتا نہیں، مجھے صرف اڑنا ہے۔ سب اسے پاگل کہتے۔ کٹو طوطا اس پر کیلے پھینکتا، ہرن کے بچے اس کی نقل اتارتے، بوڑھا شیر راجا اسے گھور کر بولتا، اڑنے والوں کی ہڈیاں اسی درخت کے نیچے پڑی ہیں میکو، واپس آ جا۔ مگر میکو واپس نہ آیا۔ وہ ہر رات چھلانگے لگاتا، گرتا، ہڈیاں ٹوٹتی، پھر اٹھتا اور دوبارہ کوشش کرتا۔ پھر وہ سیاہ دن آیا، آسمان پھٹ گیا، پہاڑوں سے آگ کا سمندر اترا، ہوا نے زہر اگلنا شروع کر دیا، دریا ابلنے لگا، آگ کی دیوار تیزی سے جنگل نگل رہی تھی۔ سب جانور بھاگے مگر راستہ بند تھا، صرف ایک، دریا کے پار وہ چھوٹا سا جزیرہ۔ لیکن دریا میں بھنور نے اژدہے کی شکل اختیار کر لی تھی اور مگرمچھوں کے بادشاہ کالا کھانڈا منہ کھول کر کھڑا تھا، دانتوں سے جھاگ ٹپک رہا تھا۔ ماں ہاتھی کا بچہ پکارا، امی میں مر جاؤں گا۔ ہرن کی ماں نے آخری بار اپنے بچے کو چاٹا اور رو پڑی۔ وقت ختم ہو رہا تھا، آگ کی گرمی سے درخت پگھلنے لگے تھے۔ تب میکو چیخا، میں جا رہا ہوں۔ سب نے اس کی طرف دیکھا جیسے وہ مرنے جا رہا ہو۔ وہ دوڑا سیدھا اس سوراخ کی طرف، ہاتھ اندر ڈالا، کچھ نہ ملا، دوبارہ ڈالا، پھر تیسرے دفعہ جب اس کے ہاتھ سے خون بہہ رہا تھا، اس کی انگلیوں نے کچھ ٹھنڈا چھوا۔ چوڑی باہر آئی، سنہری، اور اس کے اندر سرخ خون جیسا دھواں گھوم رہا تھا۔ چوڑی نے خود بخود اس کی کلائی کاٹ دی، خون بہا۔ درد سے میکو چیخا، مگر چوڑی چمک اٹھی اور اس کے زخم بھر گئے۔ آواز گونجی، خوفناک اور گہلی، اگر دل ڈگمگایا تو ہڈیاں بکھر جائیں گی، تیار ہے؟ میکو نے آگ کی طرف دیکھا، اپنے روتے دوستوں کی طرف دیکھا اور بولا، میں تیار ہوں۔ اس نے چھلانگ لگائی۔ پہلے تو وہ سیدھا نیچے گرا، سب نے آنکھیں بند کر لیں، مگر اچانک چوڑی سے خون جیسا سرخ دھواں نکلا، اس کی دم آگ بنی، اس کے ہاتھوں سے آگ کے پروں نکلے۔ وہ چیخا، ابھی نہیں مرنا، اور پھر وہ اٹھا، آسمان کی طرف، جیسے کوئی طوفان اڑ رہا ہو۔ وہ دریا کے اوپر سے گزرا، کالا کھانڈا مگرمچھ نے چھلانگ لگائی، اس کا جبڑا میکو کو پکڑنے ہی والا تھا، مگر میکو نے دم سے مگرمچھ کے سر پر مارا، وہ پانی میں گرا۔ ہوا چیخی، تو مرے گا۔ میکو نے جواب دیا، آج نہیں۔ جزیرے پر اس نے سب سے موٹی بیل دیکھی۔ بیل اتنی بھاری تھی کہ 10 ہاتھی بھی نہ اٹھا سکتے تھے۔ اس نے بیل کو دانتوں سے پکڑا، مگر بیل نہ ہلی۔ آگ اب جنگل کے کنارے پر تھی، اس کے دوست چیخ رہے تھے۔ اس نے آنکھیں بند کی، دل میں شک آیا، شاید نہیں ہو سکتا۔ چوڑی نے فوراً جلنا شروع کر دیا، اس کی کلائی پر آگ لگ گئی، درد سے وہ بری طرح چیخا۔ پھر اس نے اپنے روتے دوستوں کی آوازیں سنی اور اس نے فیصلہ کیا، میں مر بھی جاؤں تو بھی یہ بیل پار پہنچاؤں گا۔ اس نے چیخ ماری، ایسی چیخ کہ آسمان ہل گیا۔ چوڑی سے خون نکلا، اس کے جسم میں داخل ہوا، اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ اس نے بیل اٹھائی اور اڑا، بیل کھنچتی ہوئی، آسمان سے جھولتی ہوئی وہ واپس آیا۔ آگ اس کے پروں کو جلا رہی تھی، اس کی دم جل رہی تھی، مگر وہ نہ رکا۔ جب وہ جنگل کے کنارے پر گرا تو اس کا آدھا جسم جھلس چکا تھا۔ چوڑی ٹوٹ کر پتھر بن گئی اور زمین میں دھنس گئی، مگر بیل وہاں تھی۔ سب نے مل کر پل بنایا، سب پار گئے۔ جب آخری بچہ پار پہنچا تو آگ نے میکو کو گھیر لیا۔ سب رو پڑے، ماں ہاتھی چیخی، میکو! تب آگ کے بیچوں بیچ سے ایک سنہری چمک اٹھی۔ میکو اٹھا، جھلسا ہوا، خون آلود مگر زندہ۔ اس کی پیٹھ پر اب اصلی پروں نکل آئے تھے، چوڑی کے ٹوٹنے سے پیدا ہوئے۔ وہ آہستہ سے اڑا، آگ کے اوپر سے، اور جزیرے پر اترا۔ رات کو سب اس کے گرد بیٹھے۔ راجا شیر نے سر جھکا کر کہا، تم نے آج موت کو ہرا دیا میکو، چوڑی نے تمہیں نہیں، تم نے چوڑی کو جیت لیا۔ میکو نے مسکرا کر کہا، چوڑی تو بہانہ تھی، اصلی پرواز دل میں تھی۔ اب جنگل کے بچے جب ڈرتے ہیں تو میکو اپنے جھلسے ہوئے پر پھیلاتا ہے اور کہتا ہے، دیکھو آگ بھی مجھے نہ جلا سکی، تمہارے خواب کو کون جلا سکتا ہے؟ اور جب رات کو آگ کے کوئلے ٹھنڈے ہوتے ہیں تو آسمان میں ایک سنہری لکیر نظر آتی ہے۔
وہ میکو کے پروں کی چمک ہوتی ہے جو کہتی ہوئی، اگر دل میں آگ ہے تو پرواز خود بخود آ جاتی ہے، بس